जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मोहम्मद सईद खान सदोज़ी एडवोकेट और आप मेरा चैनल देख रहे हैं ज़ीरो पॉइंट इस्लामाबाद। मेरे पास कल की बड़ी बड़ी खबरें हैं। फर्स्टली, इस्लामाबाद में 3 सीटें थी कौमी असम्बली की, हल्का 146, हल्का 147 और हल्का 148। हल्का 148 जो है उस पे अली बुखारी एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट थे, खान साहब के नामजद उम्मीदवार, उनका निशान था पैराशूट। और दूसरे नंबर पे हल्का 47 पे शुएब शहीन साहब थे, वो भी सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं। और तीसरा जो हल्का खान साहब का इस्लामाबाद का, वो हल्का 46, जहाँ पे आमिर मुगल साहब थे। तो मज़े की बात आपको ये बताता हूँ जी कि मैं जो इस्लामाबाद है इसमें 80 से 90% जो वोट है वो पीटीआई को मिला है, इमरान खान को मिला है। जो कौम है वो पूरे पाकिस्तान में इमरान खान के साथ खड़ी हो गई है। अब आपको बताना ये है कि आंखों देखा हाल है, क्योंकि मैं लीगल टीम का हिस्सा हूँ और ये मेरा चैनल भी है। मैं अपनी कानूनी जो है जंग वो भी करता हूँ, अपने केसेस भी लड़ता हूँ, लोगों को लीगली मुआवनत भी देता हूँ और साथ साथ मैं अपना चैनल भी चलाता हूँ। इस जो चैनल है मेरा, इसका नाम है ज़ीरो पॉइंट इस्लामाबाद। इससे एक दिन कबल मेरी जो ड्यूटी थी, शदाब जाफरी साहब ने और बकाया लीगल टीम की ड्यूटी अली बुखारी साहब के साथ थी। मैंने उनके साथ रहना था, साथ साथ पोलिंग स्टेशन की कवरेज लेनी थी और साथ ही हमने सारे विजिट करने थे। तो अली बुखारी साहब ने मुझे हदायत दी कि आपने सुबह 8 बजे मेरे पास आ जाना है रावल चौक में। तो वहाँ से हम इकट्ठे निकलेंगे, जितने पोलेंगे उनका विजिट करेंगे। तो मैं रात को तकरीबन हाई कोर्ट से 2 बजे आया था, क्योंकि राजा नासिर साहब को अगवा कर लिया गया था। तो सुप्रीम को हाई कोर्ट में हमने रेट लगाई थी। अरबाब तैर सैयद में नियाजुल्लाह खान नियाजी साहब, मैं, सरदार मसरूफ़ और सरदार राजा खान, बकाया हमारी लीगल टीम थी। तो वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह जस्टिस अरबाब तैर साहब ने उन्हें रिलीज़ करवाया 12:30 बजे तारीख में। हम भी ने भी पहली दफ़ा ये देखा कि जो एडिशनल आईजी साहब हैं उसको अदालत ने मुकर्रर किया बैलिफ, और अल्हम्दुलिल्लाह वो आज़ाद हुए। तो मैं रात को तकरीबन 2 बजे घर आया। तो सुबह मैं उठा, मैंने यूनिफॉर्म अपनी ली, क्योंकि हमें डायरेक्शन थी कि हमने जो वकला हैं आईएलएफ की लीगल टीम है वो यूनिफॉर्म में जाएगी। शदाब जाफरी साहब है हमारे, और नियाजुल्लाह खान नियाजी साहब, उन्होंने मैसेज भी कन्वे किया तमाम वकला टीम को। हमारी ड्यूटियां लगा दी गई कि आपने शुएब शहीन के साथ फलाने होना है, फलाने NA 46 पे आमिर मुगल साहब के साथ होना है, और अली बुखारी साहब के साथ हम 7-8 वकला थे, जिनमें मैं था, कमर इनायत राजा साहब थे, तनवीर अहमद राजपूत साहब थे, फिदा हुसैन थे, ज़िक्रिया था, इस तरह, और अंसर क्यानी साहब थे। इस तरह पोलिंग स्टेशनों पे मैं खान साहब बुखारी साहब के साथ था। जो आपको हकीकत बताऊंगा वो 100% होगी। हम इधर से शुरू हुए रावल चौक से, ये सारे तरामड़ी वगैरह से करते करते हमने सारे पोलिंग स्टेशन विजिट किए, और सारे पोलिंग स्टेशन विजिट करते करते हमें इतना अच्छा रिजल्ट मिला। लोगों को में इतना जोशो खरोश था कि जब वो पीटीआई की अली बुखारी साहब की और गाड़ियां देखते थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा देखते थे, तो उनके चेहरे जो निखर आते थे। और पोलिंग स्टेशन के हम जाते रहे, पुरअमन इलेक्शन होते रहे हैं। जब इलेक्शन हो गए हैं तो हर पोलिंग स्टेशन पे पॉजिटिव रिजल्ट मिला। लोगों ने बताया, वहां पे जो पुलिस के एहलकार तैनात थे उन्होंने बताया कि यहाँ पे पीटीआई इमरान खान को पैराशूट पे वोट डाला जा रहा है। तो हम सारे विजिट करते करते, हमारे पास 5-7 गाड़ियां थी, तो हमें खबर मिली कि
कोरिंग वाला जो पोलिंग स्टेशन है वो बंद हो चुका है। वहाँ पे अली बुखारी साहब जो उम्मीदवार हैं, वो हम सब जो लीगल टीम थी उनके साथ वहाँ पर गया तो सिचुएशन यही थी कि वहाँ पे पोलिंग स्टेशन बंद हुआ था। ये 3:30 बजे का टाइम था। तो अली बुखारी साहब अंदर गया, मैं साथ अंदर चला गया और 5-7-4 वकला हमारे साथ चले गए। तो अंदर जो सिचुएशन से जो पुलिस खड़ी थी, पुलिस तो ऐसे थी जैसे किसी की गुलाम होती है। वहाँ पे पोलिंग स्टेशन बंद करवाया हुआ था। वहाँ पे 3 अशखास थे जिन्होंने ज़बरदस्ती वोटरों को रोका हुआ था, वोट नहीं डालने दिए जा रहे थे। तो अली बुखारी साहब ने वहाँ पे कहा कि कौन है अंदर जो इस तरह का काम कर रहा है, जो अंदर नहीं जाने दे रहा। तो वहाँ पे तल्ख कलामी हुई अली बुखारी साहब के साथ उन 2 बंदों की। नाम तो मैं उनके नहीं जानता, शक्ल उनकी जानता हूँ। तो वहाँ पे एक पुलिस वाले ने उसको इजाज़त दी कि आप अंदर पोलिंग स्टेशन के जाके चेक कर लें। जब कमरे का दरवाज़ा खोल कर अंदर गए, हम भी तो बकाया सबको बाहर रोक लिया गया। तो वहाँ पर जो वो 2 जवान थे उन्होंने शदीद रद्द-ए-अमल किया बुखारी साहब के साथ। बुखारी साहब के साथ उनकी 101% 100% कोशिश थी कि बुखारी साहब के साथ हाथापाई की जाए, बुखारी साहब को मारा जाए, बुखारी साहब को बेइज्जत किया जाए। तो बुखारी साहब जब इंटर हो गए तो उसके बाद वहाँ पे वो दरवाजे पे खड़े हो गए। ये आंखों देखा हाल है। मैं साथ था, मैंने उन्हें रोका कि आप ऐसा ना करें, कानून को अपने हाथ में ना लें। अली बुखारी साहब ने किसी को कुछ नहीं कहा, ये खुर्रम नवाज साहब को कुछ नहीं कहा, वो भी हमारे भाई हैं। तो उसने कहा जी आप पीछे हट जाएं, ये हमारा मामला है। तो इतनी देर में बुखारी साहब जो दूसरे कमरे में, एक अच्छे लोग भी होते हैं, एक जो पुलिस वाला था उसने बुखारी साहब को दूसरी तरफ से निकाला। तो मुझे ये जो थे इनका इरादा था कि उसका मैंने आगे होकर लड़ाई से बचत की वहाँ पे, और दूसरे 3-4 और लोग थे, वहाँ पे मुजामत होने लगी। पुलिस जो थी, पुलिस ने कोई किरदार नहीं अदा, जबकि ये काम सारे का सारा पुलिस का था। तो वहाँ से बुखारी साहब को हमने बड़ी मुश्किल से निकाला ताकि किस तरह को दंगा फसाद ना हो। वो तो दंगा फसाद करना चाहते थे। तो बुखारी साहब वहाँ से आए, उसके बाद हमने वहाँ पे इकट्ठे हुए। मैं वहाँ पे पोलिंग स्टेशन के अंदर ही रह गया। जब अंदर रह गया तो मुझे पुलिस ने रोक के रखा, 3-4 और ने रोक के रखा क्योंकि गेट बंद था। वहाँ पे काफ़ी तकम-कुल्ली होगी। तो कोई आधे घंटे के बाद पुलिस ने उधर से मुझे आने की इजाज़त दी। जब मैं बाहर आया तो गाड़ियाँ वगैरह नहीं थी। तो मैं सोर्स के मुताबिक जहाँ कैंप था हमारा जिना गार्डन में, तो मैं वहाँ पे आया तो सारे वहाँ पे मौजूद थे। मेरे साथ 2 साथी और भी थे जो पीटीआई के वर्कर थे, जो अली भाई को बचाते हुए वहाँ पे मौजूद थे। ये मैं आपको वो सिचुएशन बता रहा हूँ। तो इसके बाद जब हम वहाँ पे आए तो अली भाई ने मेरी और अनायत राजा साहब की ड्यूटी लगाई कि आप रिटर्निंग ऑफिसर के पास उधर चले जाएं, आप एजेंट हैं। बाकायदा तौर पे हमारे पास एजेंट का भी लेटर था जो डीसीओ साहब ने जारी किया था, वो भी था। और अली भाई ने कहा कि आप वहाँ पे जाके ड्यूटी दें। मैं और अनायत राजा साहब हम गाड़ी पे इधर आ गए, गाड़ी खड़ी की और वहाँ पे हम रहे। हम अंदर जाके उस वकूए की हमने वो शिकायत जो थी वो एप्लीकेशन जाके रिटर्निंग ऑफिसर को अंदर जाके दी, आरओ को। तो जो अमला था उन्होंने वो रिसीव की। उन्होंने कहा ठीक है जी, आप सारे बाहर चले जाएं। वहाँ पे खुर्रम नवाज और उनका छोटा भाई आफ्ताब एडवोकेट जो हैं वो भी मौजूद थे। तो हमारे साथ वो काफ़ी अच्छे खुशगवार में हम उन्होंने बाहर निकाल दिया। तो वो काफ़ी सेटिस्फाइड थे। तो इतनी देर में वो उन्होंने सबको ही निकाल दिया। कोई तकरीबन मीडिया जो इंटरनेशनल मीडिया है वो आया तो कोई 8-9 बजे। तो उनको सिर्फ उन्होंने अंदर जाने दिया। बकाया कुछ सहाफ़ी आए हुए थे, उनको उन्होंने अंदर नहीं जाने दिया। तो सहाफ़ी जो गाड़ियाँ आते थे, ये सिलसिला चलता रहा। वहाँ पर रेंजर भी थी जो ताकतवर थे, वो भी आए। और जो पुलिस थे, पुलिस का जितना अमला था उनमें तकरीबन 90% अमला ये कह रहा था कि अली बुखारी साहब जीत गए हैं, क्योंकि हर पोलिंग जो हमारी इन्फॉर्मेशन थी, जो पोलिंगों से फार्म 45 हासिल किया था, उसमें से 252 जो थे पोलिंग स्टेशन, उनमें से अली बुखारी साहब जीत चुके थे। और जो हमने अकाउंटिंग की थी उस काउंटिंग के मुताबिक अली बुखारी साहब 50 से 52,000 से लीड पर जा रहे थे। तो वहाँ पे जो पीटीआई के वर्कर थे उन्होंने बाकायदा जश्न मनाया हुआ था, सारा सिस्टम चलता। अचानक वो जो स्क्रीन थी, उन्होंने पहले छोटी सी स्क्रीन लाई, सहाफ़ियों को अंदर जाने की बिल्कुल इजाज़त नहीं दी गई। ये सारे के सारे ऊपर से फिर जब मैंने जो अली साहब है, तो अली साहब बुखारी साहब जब आया तो उनको
اندر ریٹرننگ آفیسر کے پاس نہیں جانے دیا گیا، دروازے بند تھے، سارا سسٹم۔ انہوں نے پھر ہماری ڈیوٹی لگائی کہ آپ ادھر رہیں، آپ نے جو فارم 47 فارم ہے وہ آپ نے ڈکلیریشن کا لے کے آنا ہے، مجھے، عنایت راجہ اور انصر کیانی صاحب کو۔ تو ہم وہاں پہ موجود تھے، سردی بہت تھی، کسی کو اندر نہیں جانے دیا گیا، سب کو نکال دیا۔ جو صحافی تھے وہ بھی کچھ عرصہ ٹائم وہاں پہ کھڑے رہے، سردی بہت تھی، وہ بھی چلے گئے۔ میری ڈیوٹی تھی کیونکہ میں نے اپنے ساتھ اپنے چینل کے بھی کام کرنا تھا، تو میں اپنا کام کر رہا تھا۔ تو تقریباً رات کے جو 11:30 12 بجے کا ٹائم ہوا، 12 بجے رینجر کی بھی گاڑیاں آ گئیں اور وہاں پہ سختی کر دی۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی اندر نہیں جا سکتا، صرف گاڑیاں اندر جا سکتی تھی۔ حملے کو وہاں پہ بہت سختی کی ہوئی تھی۔ جو باہر انہوں نے سکرین لگائی تھی وہ جب انٹرنیشنل لیول آیا اس وقت بھی بند تھے میڈیا کے، اور جب میڈیا والے آئے تو اس کے بعد جو انہوں نے شروع کیا، تو جو پہلے اناؤنس ہوا نا جی، کوئی 10 سے 15 پولنگ اسٹیشن، تو علی بخاری صاحب کی تقریباً 10,000 کی لیڈ تھی۔ علی بخاری صاحب 10,000 23,000 پہ جا رہے تھے، کوئی 16,000 کی لیڈ پہ جا رہے تھے، تو اس کا 4,000 تھا، اس کا 700 تھا اور اس کا 9,000 تھا۔ یہ سچویشن تھی کہ خرم نواز کے 800 تھے اور ان کا تقریباً 9,000 سے ابو تھے علی بخاری صاحب کے۔ تو اچانک جو سسٹم تھا نا، اچانک سسٹم ہی چینج ہو گیا۔ سسٹم اس طرح چینج ہوا کہ جو پولنگ اسٹیشن چلتے گئے، جب پولنگ اسٹیشن 37 38 39 اور 80 سے ابو گئے، یہ اس وقت ٹائم تھا تقریباً 1:30 بجے کا ٹائم تھا، تو اچانک اس میں ایک پولنگ اسٹیشن سے 10,000 8,000 8,000 کی 500 کی وہ برتری دلا کے 5 10 20 پولنگ اسٹیشنوں سے خرم نواز کو آگے لے کے چلے گئے۔ جبکہ 81 جب پولنگ اسٹیشنوں کا رزلٹ سکرین پہ شو کیا گیا تو 35,000 ووٹ جو تھا خرم نواز کو دے دیا گیا، اور جو تھا علی بخاری صاحب اس کو 22,000 تقریباً دے دی۔ تو ہمیں بڑی تفشیش لاحق ہوئی کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ تو سکرین کے سامنے ہم کھڑے تھے، ہم نے یہ فوراً اطلاع علی بخاری صاحب کو دی۔ تو اسی دور میں خرم نواز صاحب کے جو پائی ہیں وہ بھی ادھر آ گئے، ان کے ساتھ مسلح کچھ لوگ بھی آ گئے، پولیس بھی کافی ساری آ گئی، رینجر کی بھی گاڑیاں وہاں پہ کھڑی تھی، اور انہوں نے اتنی سختی کر دی کہ کسی کو اندر جانے کے، سکرین کے آگے جب سکرین کے آگے کھڑے تھے تو سکرین پہ چل رہے، وہاں پہ پولیس ڈپارٹمنٹ بھی کافی جوان کھڑے تھے، کیونکہ جو پولیس ہے ساری ایک جیسی نہیں ہے، نہ ہی ہماری فوج ایک جیسی ہے۔ الحمدللہ جو پولیس والے ہیں انہوں نے بہت تعاون کیا۔ جو کانسٹیبل ASI لیول کے لوگ تھے، اچانک وہاں پہ تقریباً 4 بجے کا ٹائم تھا، تو وہاں پہ نامعلوم طاقتور جو آئے، میری آنکھوں کے سامنے سے، میرے سامنے سے گزر کے گئے، اور سلام بھی انہوں نے لیا۔ وہ 2 لوگ تھے، قد و قامت سے اللہ آفیشل لگ رہے تھے۔ تو میں، قمر عنایت راجہ صاحب اور دوسرا انصر کیانی صاحب، ہم تینوں موجود تھے۔ ہم نے کوشش کی کہ ہم بھی اندر چلے جائیں، تو ہمیں وہاں سے اندر انہوں نے نہیں جانے دیا۔ ہم نے آگے سے رجسٹ کرنے کی کوشش کی کہ ہمیں اندر جانے دیا جائے، کیونکہ ہمارا یہ لیگلی حق تھا، ہمارے پاس لیٹر تھے، ہم ایجنٹ تھے، تو انہوں نے اندر نہیں جانے دیا۔ تو اس کے بعد سکرین کے پاس آ کے ہم کھڑے ہو گئے۔ تو اتنی دیر کو جب پولیس والوں نے دیکھا، ایک سب انسپیکٹر تھا لمبا داڑھی والا، عاشق نام اپنا بتا رہا تھا غالباً، تو وہ آیا، اس نے کہا سارے ادھر سے چلیں۔ اس وقت 4 بجے کوئی صحافی نہیں تھا، کوئی بھی نہیں تھا، سارے چلے گئے تھے۔ ہم 4-5 لوگ، جو 3 لوگ تھے، ہم تھے موجود، یا خرم نواز کے بھائی ہیں، اس کے ساتھ کوئی 15 20 30 لوگ آئے ہوئے تھے، جن کی کوشش یہ تھی کہ کسی طرح دنگا فساد لڑائی کیا جائے۔ وہاں پہ جو اس کا خرم نواز کا بھائی ہمارے کلیگ ہیں، دوست ہیں، راجہ آفتاب، ہم جانتے ہیں، اس نے میرے ساتھ بہت زیادہ بدتمیزی کی اور اتنا تھریٹ دیا کہ ہمیں، کیونکہ اوپر سے ڈائریکشن تھی، ہم نے کچھ کہنا نہیں تھا۔ علی بھائی کی طرف سے بھی ڈائریکشن تھی، اور شاداب جعفری صاحب کی طرف سے بھی، اور خان صاحب کی طرف سے، کہ ہم نے کسی طرح اگر ہمیں کوئی بات کہے بھی تو ہم نے برداشت کرنی ہے۔ تو اس نے وہاں پہ بدتمیزی کی، بہت زیادہ بدتمیزی کی۔ تو وہاں پہ مجھے اور بقایا کو وہاں سے پولیس والوں نے، انہوں نے تقریباً دھکے دے کے سکرین سے بھی ہٹا کے دور بھیج دیا۔ انہوں نے کہا جی یہاں سے آپ جائیں۔ اس کا بھائی اتنا اگریسر ہو گیا کہ یہاں سے جائیں، کیونکہ
سارا ان کو پتا تھا کہ یہ رزلٹ جو ہیں یہ چینج ہو رہے تھے، چینج کر رہے تھے۔ تو وہاں پہ مجھے میرے دوستوں نے کہا، جو میرے ساتھ کلیگ تھے، میں نے علی بھائی کو فوری فون کر کے بخاری صاحب کو بتایا کہ ادھر یہ سسٹم ہو گیا کہ سکرین پہ اچانک جو ہے ہماری ریڈنگ کم آ گئی ہے، کیونکہ پولنگ اسٹیشن جو ہیں ان پہ یہ سچویشن تھی کہ ہم تو جیتے ہوئے ہیں، ہم نے تو کاؤنٹنگ کی ہوئی ہے، ادھر کام الٹا چل رہا ہے۔ تو اس وقت علی بخاری صاحب نے کہا کہ آپ چلے جائیں، بلکہ آپ ادھر آ جائیں۔ تو میں ان کی ڈائریکشن پہ وہاں سے چلا گیا، کیونکہ میں نے جو کوریج لینی تھی، میرے پاس فوٹوز وغیرہ وہ سارے میرے پاس موجود ہیں، ساری کوریج میرے پاس موجود ہے کہ وہاں پہ جو کچھ ہوا اندر کسی کو نہیں جانے دے رہا تھا۔ صحافی بھی صرف گاڑیوں کی تصویر بنا سکتے تھے، وہ بنا کے یا باہر کر لے سکتے تھے، ادروائز اور کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو وہاں سے جب میں آ گیا تو مجھے بہت ہی افسوس ہوا، اور مجھے یہ پتا چلا کہ تینوں جو حلقے ہیں اس میں جرلو نے درلو، یہ پورے کا پورا انہوں نے جرلو ڈال دیا، یعنی کہ سارے کا سارا پروگرام جو ہے نا، وہ جیسے کہتے ہیں کہ ہمارے جو طاقتور ہیں ہماری آنکھوں کا تارا ہے، لیکن انہیں میرٹ پہ کرنا چاہیے۔ آج دنیا کہہ رہی ہے، دنیا کر رہی ہے، ان کے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ لوگ سڑکوں پہ آ گئے ہیں، ہنگامہ آرائی ہو رہی ہے، یہ کسی نے نہیں ماننا کہ خان صاحب کو تو اتنی لیڈ کے ساتھ لوگوں نے جیتا ہے۔ جو خان صاحب کا نعرہ تھا، خان صاحب نے کسی اگر کھمبے پہ کوئی ٹکٹ دیا تو وہ بھی جیتا ہے۔ جتنے ملک میں کہتا ہوں کہ 90% سے 95% ووٹ خان صاحب کو ملا ہے، لوگ نکلے ہیں اور ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے۔ اور یہ جو دوسرے ہیں، نواز شریف گروپ ہے، یہ پیپلز پارٹی بھی یہ الزام لگا رہی ہے کہ لاہور سے تارا نے اس کے ووٹ خریدے بھی ہیں اور وہاں پہ دھاندلی کر کے بلاول کو ہرایا بھی گیا ہے۔ اور اسی طرح یاس میں راشد صاحبہ کی سیٹ بھی جیتی ہوئی ہے، وہ بھی ہرائی گئی ہے۔ اور اسی طرح عظیم پاٹ صاحب ایڈوکیٹ ہیں، حلقہ 123، وہ بھی ہرایا گیا ہے۔ تو اسی طرح ریحانہ ڈار صاحبہ، ان کو بھی ہرایا گیا ہے۔ یہ جو ہوا ہے، یہ اب عوام جو ہے، اور گجرات میں جو واقعات ہو گئے ہیں، کے پی میں ہو گئے ہیں، یہ حالات جو ہیں یہ اچھی طرف نہیں جائیں گے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو اسلام آباد کی سیٹیں ہیں یا راجہ بشارت صاحب کی سیٹ ہے، تو یہ جان بوجھ کے یہ ہرا دیے گئے ہیں، لیکن ہم مایوس نہیں ہوئے ہیں، ہم مایوس نہیں ہوئے ہیں۔ ہم وکیل ہیں، ہم خان صاحب کے مجاہد ہیں، تو ہم اپنی قانونی لڑائی لڑیں گے۔ ہمارے پاس سارے کے سارے فارم 45 ہیں، ہمارے پاس ساری کی ساری کاؤنٹنگ ہے۔ یہ لوگ لگے تو ہوئے ہیں، کتنے ٹھپے لگائیں گے، کتنی چینج کریں گے؟ نہیں کر سکتے۔ 2-4 ہزار کی بات ہوتی تو اور بات تھا، یہ لگے ہوئے ہیں، انہوں نے کر دیا۔ بخاری صاحب، شعیب شہین صاحب، سارے کے سارے کل انشاءاللہ تعالی، بلکہ آج کوشش تھی کہ کل تو ہر صورت ہمارے پاس آخری دن، اگلے دن چھٹی والے دن ہم نے ریٹرننگ آفیسر کو یہ درخواستیں دے رہے ہیں، پورے پاکستان میں ہماری لیگل ٹیم، اور ڈی آر کو دے رہی ہیں، آر او کو اپلیکیشنیں دی جا رہی ہیں کہ اس کی دوبارہ گنتی کریں، سارے ووٹر کی جو ہیں ان کی گنتی کریں۔ اس کے بعد ہم ریٹ میں جائیں گے۔ اس طرح اون چودھری کو جتایا گیا اور سلمان اکرم راجہ صاحب اکثر وہ ہائی کورٹ نے روک دیا ہے۔ تو اب گیند چلی گئی ہے عدالتوں کے پاس، جو طاقتور سمجھتے ہیں کہ ہم ہار جائیں گے۔ خان صاحب ہارنے والا نہیں ہے، خان صاحب کے اللہ تعالیٰ کی ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے، ایمان کی طاقت ہے۔ تو ہائی کورٹ سے ریلیف ملے گا، ہائی کورٹ سے اگر ریلیف نہیں ملے گا تو سپریم کورٹ سے ریلیف ملے گا، ریلیف سپریم کورٹ سے بھی نہیں ملے گا تو دوبارہ الیکشن ہوں گے۔ لوگوں نے اس کو نہیں ماننا، انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس کو نہیں ماننا۔ اب ہمیں پتہ چلا کہ خان صاحب نے جو اس قوم کو شعور دے دیا ہے، یہ قوم مایوس ہونے والی نہیں ہے، یہ قوم نکلے گی، تبدیلی آنے والی ہے اور تبدیلی آ کے رہے گی، اور انشاءاللہ تعالی خان رہا بھی ہوگا۔ اور یہ جو ہمارے طاقتور ہیں ان سے میں اب بھی استدعا کروں گا کہ خدا را یہ ہاتھ جوڑتا ہوں، خدا را قانون کو قانون ہی رہنے دیں، قانون کی حالت نہ بگاڑیں، رول آف لا لائیں۔ اس طرح جو ہماری پولیس ہے، پولیس والے بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمارے پاکستانی ہیں،
چھوٹے عملے کی تنخواہیں اتنی ہیں کہ میں نے دیکھا، مجھے بہت افسوس ہوا رات کو کہ ایک ایک ڈبے میں ایک ایک نان اور تھوڑی تھوڑی دال اور ایک پانی کی بوتل. جس بندے نے 24 گھنٹے ڈیوٹی دی اس کے لیے 1.5 نان اور تھوڑی سی اس میں چنے دال ڈیو تو ڈبہ باندھ کی ہوگا. کتنا ظلم ہے. اور 4 بجے تک وہ رہے ہیں. ان کا تو یہ حال ہے، کیا وہ انسان نہیں ہے؟ اسی طرح ہمارے فوجی بھائی اتنی ڈیوٹی دیتے رہے ہیں، تو کیا ان کے لیے یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کو، عوام اور ملک، پولیس اور فوج کو ایک دوسرے کے سامنے کر دیں، دنگا فساد کروائیں؟ ہمارا ملک ایسا متحمل نہیں ہے. ہمارے سارے ادارے بگڑ چکے ہیں. خدا را جو رزلٹ روکے ہوئے ہیں ایمانداری کے ساتھ ان کو لانے دو. جس کی حکومت بنتی ہے اس کو بنانے دو. یہ کسی نے تسلیم نہیں کرنا.